يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. محترم حضرات، نکاح کی مجلس میں آئے ہوئے قریبی اور دور کے سارے رشتہ دار اور میرے محترم بھائیوں اور بزرگوں، ہم سب یہاں پر نکاح کی مجلس میں جمع ہیں، چونکہ ایسا بہت آج کے زمانے میں کم ہوتا ہے کہ لوگ نکاح کی مجلس میں کچھ دین کی بات نکاح کے عنوان سے لوگوں کو سنائیں اور مسجد کے اندر نکاح کریں. بہت کم آج کے زمانے میں ایسا ہو رہا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ زندگی میں شادی ایک مرتبہ کرتے ہیں، اس میں بھی کیا شریعت، کیا اسلام، تھوڑا یہاں تو آزادی ہونی چاہیے کہ ہم جیسے چاہے اپنی مرضی کے مطابق نکاح کریں. ہم یہ کہتے ہیں زندگی میں نکاح ایک مرتبہ کرتے ہیں، صحیح ہے، لیکن یہی ایک موقع ہے اللہ کو راضی کرنے کا اور سنت پر عمل کر کے اللہ کے نبی کو دکھانے کا. جیسا ہم اس اعتبار سے سوچتے ہیں، ذرا اس اعتبار سے بھی ہم سوچ کر دیکھیں. میرے محترم بھائیوں اور بزرگوں، تین باتیں میں آپ حضرات کے سامنے، جو بہت ہی آج کے زمانے کے اعتبار سے قیمتی ہیں، وہ رکھنا چاہتا ہوں. پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو ذمہ دار بنایا ہے. بہت ساری ذمہ داریاں ہم پر ہیں، انہی ذمہ داریوں میں سے ایک ذمہ داری ہم سب پر یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کی، اولاد کی صحیح تربیت کریں. جہاں بچوں کو کھلانا پلانا، اچھے اسکولس میں پڑھانا، اچھے لباس پہنانا، ان کے لیے جائیداد کا انتظام کرنا اور اچھی نوکریوں کے لیے اچھی پڑھائیاں ان کو دینا، اچھی تعلیم دینا، جہاں یہ سب ضروری ہے اور ہونا بھی چاہیے کہ ہر باپ یہی چاہتا ہے کہ میری اولاد خوشحال ہو میرے دنیا کے جانے کے بعد بھی، میری اولاد کو کسی قسم کی کوئی تکلیف نہ ہو. جہاں یہ ساری ضرورتیں ضروری ہیں اور ان ذمہ داریوں کو ادا کرنا ضروری ہے، تو اس سے کہیں زیادہ ضروری ہے کہ ہم اپنے اولاد کو دیندار بنائیں، اپنے اولاد کو با ادب بنائیں، زندگی گزارنے کا صحیح طریقہ سکھائیں، بچوں کے عقائد درست کروائیں. اس سے بھی کہیں زیادہ یہ ہم پر ذمہ داری ہے. جہاں ان ذمہ داریوں کے بارے میں اللہ پوچھیں گے، تو اس سے بھی زیادہ اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں ہم سے سوال کریں گے. قرآن کریم کے اندر اللہ نے فرمایا: اے ایمان والو، قو انفسکم و اہلیکم نارا، کہ تم اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچاؤ.
پہلے نمبر پر اللہ نے اپنی ذات کا تذکرہ فرمایا، دوسرے نمبر پر اہل و عیال کا تذکرہ فرمایا۔ تو آج کے وقت کی اہم ذمہ داری ہم سب پر یہ ہے کہ ہم اپنے اولاد کی صحیح تربیت کریں، ان کی نگرانی کریں، ہم سوچیں، دیکھیں کہ ہمارے بچے کس اسکولز میں جا رہے ہیں، کہاں کیا تعلیم حاصل کر رہے ہیں، جس تعلیم کے کیا اثرات بچوں کے عقائد پر، ان کے اخلاق پر پڑ رہے ہیں۔ ہم سوچ سمجھ کر اپنے بچوں کی نگرانی کریں۔ ہمارا کام یہ نہیں ہے کہ ہم اولاد کو پیدا کر دیے، اچھا کھلائے، اچھا پلا دیے، بڑا ہو گیا موبائل دے دیے، گاڑی دلا دیے، کسی جگہ رشتہ کر کے چھوڑ دیے۔ کام اس سے نہیں بنتا۔ اللہ نے جو ذمہ داری ہمیں دی ہے، اولاد کو دیندار بنانے کی اللہ نے ذمہ داری دی ہے۔ نیک اولاد یہ صدقہ جاریہ ہے۔ صدقہ جاریہ یعنی انسان کے دنیا سے چلے جانے کے بعد بھی کچھ اعمال ایسے ہیں جن کا ثواب آدمی کو پہنچتا رہتا ہے۔ ان میں سے ایک نیک اولاد، جو اولاد اپنے باپ کے لیے دعائیں کرتی ہیں اور اس کے لیے نیکیاں کر کے اپنے باپ کے لیے ایصال ثواب کے طور پر پہنچاتی ہے۔ نیک اولاد صدقہ جاریہ ہے۔ اس کے لیے محترم حضرات، ہم اپنے بچوں کی نگرانی کریں، صحیح تربیت کریں۔ اس کے لیے چند طریقے ہیں۔ ایک طریقہ یہ ہے کہ ہم اپنے بچے کو اچھی تعلیم دیں، اچھے اخلاق سکھائیں، حیا سکھائیں۔ حیا، شرم کیا چیز ہوتی ہے وہ سکھائیں، بڑوں کا ادب سکھائیں، قرآن سکھائیں، حدیث سکھائیں، ہمارے نبی کی زندگی کیا ہے، سیرت کیا ہے، ہم اپنے بچوں کو سکھائیں، صحابہ کے، صحابیات کے واقعات سنائیں۔ بچوں کو سلانے کے لیے آج مائیں جو ہیں ادھر ادھر کی کہانیاں سناتی ہیں، اس کی جگہ پر صحابہ کے، صحابیات کے واقعات سنائیں۔ ایمانی جذبہ بڑھے گا۔ پھر یہ بچے کیا ہوں گے، کل جب بڑے ہوں گے تو یہ اپنے ایمان کا سودا نہیں کریں گے۔ آج ہم دیکھیں کیا ہو رہا ہے، ایسا ڈر لگتا ہے کہ آئندہ چند سالوں کے بعد یہ پہچاننا مشکل ہو جائے گا کہ کون سا گھرانہ مسلمان کا ہے اور کون سا غیر مسلم کا ہے۔ کہ آج مسلمان بچیاں غیر مسلم بچوں کے ساتھ فرار ہو رہی ہیں، اور مسلمان بچیاں، مسلمان بچے غیر مسلم بچیوں کے ساتھ فرار ہو رہی ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ